अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ मेरे सब व्यूअर खैरियत से होंगे। एक मकतब का उस्ताद बड़ा मेहनती था। मकतब के बच्चे उस्ताद की तरफ से मुसलसल मेहनत और पढ़ाई की वजह से थक गए थे। उन्होंने कुछ दिन रुखसत हासिल करने की तदबीर की। एक दिन सब तालिबे इल्म ने बैठकर प्रोग्राम बनाया कि जब उस्ताद साहिब क्लास में आए तो सलाम लेते वक्त बारी बारी ये कहेंगे कि उस्ताद जी अल्लाह खैर करे, आपका चेहरा जर्द महसूस हो रहा है। सब बच्चों ने इस पर इत्तफाक किया और कस्में खाईं कि राज फाश नहीं करेंगे। दूसरे दिन मकतब में जब उस्ताद साहिब तशरीफ़ लाए, सलाम लेते वक्त एक बच्चे ने बड़ी जिम्मेदारी से हमदर्दाना तौर पर अर्ज़ किया, उस्ताद जी अल्लाह खैर करे, आज आपका चेहरा क्यों जर्द सा महसूस हो रहा है। उस्ताद ने कहा, मैं तो अच्छा भला हूँ, तू यूं ही बकबक कर रहा है, जा अपनी जगह पर बैठ और अपना काम कर। इसी तरह दूसरे तालिबे इल्म ने सलाम अर्ज़ करते वक्त कहा, उस्ताद जी नसीबे दुश्मना, आप कुछ बीमार से महसूस होते हैं। उस्ताद साहिब के दिल में कुछ वहम सा पैदा हो गया। तीसरे ही लम्हे तीसरा तालिबे इल्म आया, उसने भी झुक कर सलाम अर्ज़ किया और कहा कि आप कुछ बीमार हैं, अल्लाह खैर करे और हमारे उस्ताद जी को बाखैरियत रखे। अलगढ़ सारी क्लास ने उस्ताद को बीमार बताया। इसका वहम बढ़ते बढ़ते यकीन के दर्जे तक पहुंच गया। उस्ताद जी को सही सर में दर्द महसूस होने लगा। जिस तन लगे वही तन जाने, दुखिया की कोई ना माने। उस्ताद साहिब बीमारी के वहम से सुस्त हो गए। चादर ऊपर लेकर आस्ता आस्ता घर चले गए और बच्चों को कहा कि मुझे घर आकर सबक सुना देना। उस्ताद साहिब जब घर पहुँचे तो बीवी पर खफा होने लगे कि तू मेरा ख्याल नहीं रखती, देख मेरा चेहरा जर्द हो रहा है। जबकि बच्चों ने मेरी बीमारी की निशानदेही की है। बीवी कहने लगी, आप तो बिल्कुल ठीक हैं, आप बीमार नहीं हैं। उस्ताद साहिब ने उसे झिड़क दिया और कहा, जा मेरा बिस्तर बिछा दे। उस्ताद साहिब बिस्तर पर लेटे। उनके शागिर्द भी आन पहुँचे। चारपाई के गिर्द ऊंचा ऊंचा सबक पढ़ने लगे। लड़कों ने घर सर पर उठा लिया। उस्ताद साहिब ने कहा, कम वक्त, तुम्हें पता नहीं मैं बीमार हूँ और तुम शोर मचा रहे हो। मेरा सर फटा जा रहा है, जाओ अब छुट्टी करो, जीता रहा तो पढ़ाऊंगा। लड़के दिल ही दिल में हंसते हुए घरों को भाग गए। घर वालों ने पूछा, तुम बेवक्त क्यों आ गए? उन्होंने कहा, हमारे उस्ताद साहिब बीमार हो गए हैं। दूसरे दिन बच्चों के वालिदैन उस्ताद साहिब की बीमार पर्सी के लिए उनके घर आए तो कहने लगे, सुबह तो आप चंगे भले थे। उस्ताद साहिब बोले, मेरी बीवी ने मुझे ना बताया कि मैं बीमार हूँ, खुदा लड़कों का भला करे, मुझे वक्त पर बता दिया। बस अब आप दुआ करें, अल्लाह ताला मुझे शफा अता फरमाए। वालिदैन ला हौला पढ़ते पढ़ते अपने अपने घरों को चले गए और कहने लगे, ऐसी बीमारी का इलाज किसी के पास नहीं। सच है कि वहम का कोई इलाज नहीं। इससे हमें ये सबक मिलता है, वहम का कोई इलाज नहीं, तो हम परस्त से जो अकीदा चाहे मनवा लें। एक दफ़ा अल्लाह जुल जलाल ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुझे किसी भी जान कब्ज़ करते वक्त कभी रहम भी आया? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि इलाही, मेरा हर एक की रूह कब्ज़ करते वक्त दिल दुखता है, मगर तेरे हुक्म की सरताबी की मजाल कहाँ। हाँ, एक वाक़या ऐसा गुज़रा है
جس کا دکھ میں ابھی تک نہیں بلا سکا۔ وہ غم ایسا ہے جو تنہائی میں میرے ساتھ رہتا ہے۔ ایک جہاز سمندر میں سفر کر رہا تھا۔ وہ تیرے حکم سے ایک بنور میں پھنس گیا۔ اسی طرح تھوڑی دیر بعد وہ جہاز تباہ و برباد ہو گیا۔ جہاز میں سوار کئی مرد و زن غرق ہو گئے۔ جو مسافر بچے، ان میں ایک ماں تھی اور دوسرا اس کا نوزائیدہ بچہ، جو تباہ شدہ جہاز کے ایک تختے پر سمندر کی لہروں میں تیرے رحم و کرم پر بہے جا رہا تھا۔ تیز ہوا نے انہیں آنن فانن سینکڑوں میل دور سمندر کے کنارے پر پہنچا دیا۔ میں ماں اور بچے کے بچ جانے سے بہت خوش ہوا۔ اسی لمحے تیرا حکم ہوا، ماں کی روح قبض کر لو۔ میں نے مولا کریم تیرے حکم کی تعمیل کی باری تالا تو خوب جانتا ہے کہ یہ حکم پا کر میرا کلیجہ کانپ گیا تھا، اور جب میں نے شیرخوار کو ماں سے الگ کیا تو مجھے اس قدر تکلیف پہنچی تھی، اب یاد آئی ہے تو آنکھیں آنسوؤں سے بھیگ گئی ہیں۔ پھر حکم الہی ہوا۔ کیا تجھے پتہ ہے کہ بعد میں وہ بچہ کہاں اور کس طرح پرورش پاتا رہا؟ اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، ظاہر اور باطن اسی پر عیا ہے۔ اللہ ذوالجلال نے فرمایا، ہم نے موج سمندر کو حکم دیا کہ اس لاوارث بچے کو اٹھا کر ساحل پر ڈال دیں۔ ساحل کے قریب ایک سرسبز و شاداب جزیرہ تھا۔ ہم نے پھولوں کو حکم دیا کہ بچے کے نیچے سیت بچھا دیں۔ سورج سے کہا، اپنی تیز شعاؤں سے بچے کو محفوظ رکھنا۔ بادل کو کہا، بچے سے ذرا فاصلے پر برسے۔ درختوں کی شاخیں خود بخود جھک کر پھل اور ان کے رس اس کے منہ میں ڈال دیتی تھی۔ جزیرے میں ایک شیرنی کی ہم نے ڈیوٹی لگا دی کہ وہ روزانہ اسے دودھ پلاتی۔ شیرنی کے خوف سے کوئی جانور بچے کے پاس نہیں آ سکتا تھا۔ اس جزیرے میں ہم نے خوشنو اور حسین پرندے بیچے جو ہر وقت چہچہاتے تاکہ بچے کا دل پریشان نہ ہو۔ ہوا کو حکم دیا کہ اس پر آہستہ آہستہ گزرے تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو۔ اے اسرائیل علیہ السلام، وہ تنہا اور بظاہر بے یار و مددگار بچہ پرورش پا کر خوب صحت مند اور بہادر ہو گیا۔ ہم نے اس کے پاؤں میں کبھی کانٹا بھی نہ چبھنے دیا۔ دنیا جہاں کی نعمتیں اسے عطا کی۔ اب اے ملک الموت علیہ السلام، تو جانتا ہے وہ بچہ کہاں اور کیا کر رہا ہے۔ ایک بادشاہ شکار کھیلتے ہوئے ادھر آ نکلا۔ وہ خوبصورت صحت مند بچے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا، اسے اٹھا کر اپنے محل میں لے گیا۔ ان کے ہاں کوئی اولاد نہ تھی، انہوں نے اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ بادشاہ کے مرنے کے بعد وہ اکیلا تاج و تخت کا مالک بن گیا۔ غرور اور تکبر سے ہمارے بندوں پر ظلم کرنے لگا۔ ایسا سرکش نکلا کہ خود خدا بن بیٹھا۔ اپنے بت بنوا کر انہیں سجدہ کرانے لگا۔ خاک کا فانی پتلا ہمارا شریک بن بیٹھا۔ آخر ہم نے اس کی بہتری کے لیے اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو اس کے پاس بیچا۔ اس ظالم نے ہمارے پیارے کو بھی آگ میں پھینک دیا۔ اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے مخلوقات کے خالق، تیرے بیت تو ہی جانے۔ میں اس سرکش بچے کی حالت سے بے خبر ہونے کی وجہ سے دل میں خیال اور ملال لاتا رہا۔ اے اسرائیل علیہ السلام، اس بچے نے میرا کیا شکر ادا کیا۔ دوسروں کے لیے تو ماں باپ کی پرورش حجاب بن جاتی ہے، مگر اس نالائق نے تو بلا واسطہ اپنی جیب میں بہت سے موتی ہم سے پائے تھے۔ وہ بچہ
نمرود بن کر اس وقت ایک بڑے ملک کا بادشاہ ہے، اور اسی نے میرے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے الاؤں میں جھونکا، اور اب خدائی کا دعویٰ کر کے لوگوں کو میری راہ سے ہٹاتا ہے اور حکم نہ ماننے والوں کو سخت سزا دیتا ہے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اے خدا کے بندے، تو اپنی اصلاح کر لے۔ زنجیر کتے کی گردن سے مت بحال کر، یعنی نفس کو قید و بند میں رکھ۔ نفس یقیناً ایک خونی درندے کی مانند ہے، اگر یہ احسان فراموش ہو جائے تو مثل نمرود بن جاتا ہے۔